بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے قرآن کے بارے میں ہمارا ایمان ہے اس کتاب میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہمارا ایمان کیا ہے کہ اللہ نے جو قرآن میں جو کچھ بھی فرمایا ہر چیز پر حق ہے اس کی ہر آیت اس کا ہر حرف ہر لفظ پر حق ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جہاں جہاں پر بھی جس جس چیز کا وعدہ کیا ہے وہ برحق حق ہے جس عمل کے کرنے پر جس کا انعام کا وعدہ ہے بر حق ہے اور اللہ کے بارے میں ہمارا ایمان یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا جو بھی اللہ تعالیٰ نے کمٹمنٹ کی ہے قرآن میں وہ ضرور پوری کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت سی جگہوں پر ہمارے مسائل کا حل دیا ہے ہماری زندگی میں بہت زیادہ پرابلمز ہوتی ہیں بہت سارے چینجز ہوتے ہیں اور پھر ہم ان پرابلمز چیلنجز کا ہم سولیوشن مانگتے ہیں ڈھونڈتے ہیں جو مسائل ہماری زندگی میں ہیں اس کا حل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں پیدا کیا تو قرآن اور سنت میں اس کا حل بھی دیا ہے فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ ہمیں علم نہیں ہوتا کہ مسئلہ تو آ گیا ہے مگر اس کا حل کیا ہے استغفار استغفار اللہ سے گناہوں کی معافی مانگنا ایک ایسا عمل ہے جو بندے کو اللہ تعالی کی قربت عطا کرتا ہے اس کے دل کو سکون دیتا ہے اور دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنتا ہے قرآن اور حدیث میں استغفار کے بے شمار فضائل بیان کی گئے ہیں جو ہمارے لیے نہ صرف رہنمائی کا ذریعہ ہیں بلکہ عمل کی دعوت بھی دیتے ہیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نوح میں تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے وہ تم پر آسمان سے بارش برسائے گا تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا اور تمہارے لیے باغات اور نہرے پیدا کرے گا یہ آیت بتاتی ہیں کہ استغفار کرنے سے نہ صرف گناہ معاف ہوتے ہیں بلکہ دنیاوی نعمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ اس کے لیے ہر غم سے نجات ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ اور ایسی جگہ سے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو یہ تھی قرآن اور سنت کے مطابق استغفار کے بارے میں اب بات کرتے ہیں دنیاوی موجزے کے بارے میں ایک عورت ہے جس نے کہا میرے شوہر کا انتقال ہو گیا میری عمر تیس سال تھی اور ان سے میرے پانچ بچے ہیں لڑکے اور لڑکیاں تو دنیا میری آنکھوں میں تاریخ ہو گئی اور میں روتی رہی یہاں تک کہ مجھے اپنی نظر کی کمی کا خوف ہو گیا میں نے اپنی قسمت پر ماتم کیا اور مایوسی کا اظہار کیا اور میں فکر سے مغلوب ہو گئی میرے بچے جوان ہیں اور ہماری اتنی آمدنی نہیں تھی اور میں باقی رقم سے کفا چاری سے خرچ کرتی تھی ان کے والد ان کے لیے کم خرچ چھوڑ کر گئے تھے ایک دن جب میں اپنے کمرے میں تھی تو میں نے ریڈیو آن کیا تو وہاں قرآن پاک کی نشریات چل رہی تھی تو وہاں ایک عالم کہہ رہے تھے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم نے فرمایا جو شخص زیادہ استغفار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دے گا میں نے اکثر استغفار کیا اور اپنے بچوں کو بھی تاکید کیا کہ وہ استغفار کیا کریں کثرت سے اور خدا کی قسم ابھی چھ مہینے ہی نہیں گزرے تھے ہم نے ابھی تیس ہزار مرتبہ استغفار کا ورد کیا تھا کہ ہماری پرانی جائدادوں کے لیے کوئی منصوبہ بن گیا اور وہ ہمیں مل گئیں میں نے ان کو لاکھوں میں معاوضہ دیا اور میرا پہلا بیٹا اپنے علاقے کے تمام طلبہ میں سے اس نے قرآن حفظ کیا تھا اس وجہ سے لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گیا تھا اور ہمارا گھر نیکیوں سے بھار گیا تھا اور ہم خوش اور خرم زندگی گزارنے لگے اور خدا نے اس میں برکت دی سارے بیٹے اور بیٹیاں خوش ہیں کامیاب ہیں اپنی زندگیوں میں اور غفکر غام مجھ سے دور ہو گئے ہیں میں اب بہت خوش رہنے والی عورت ہو گئی ہوں جی ہاں یہ استغفار کا موجزہ ہے جسے ہم نے نظر انداز کر دیا تھا ہم اپنی زندگیوں میں استغفار کرنا بھول گئے ہیں معافی مانگنا بہت سے لوگوں کی نظروں سے اوجل ہے پریشانی دور کرنے والا پریشانیوں کو دور کرنے والا اور ہماری روزی کو وسط دینے والا اللہ تعالیٰ ہے ہم نے استغفار کرنا چاہیے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے ایک وقت کی بات ہے کہ ایک گاؤں میں ایک غریب شخص رہتا تھا جس کا نام احمد تھا احمد ایک نیک دل انسان تھا لیکن اس کی زندگی مشکلات سے بھری ہوئی تھی وہ محنت مزدوری کرتا تھا لیکن اس کی آمدنی اتنی کم تھی کہ وہ اپنے بچوں کا پیٹ بھرنے سے بھی قاصر تھا احمد نے اپنی زندگی کے ہر لمحے کو صبر اور شکر کے ساتھ گزارنے کی کوشش کی لیکن دن با دن اس کی مشکلات بڑھتی گئی ایک رات احمد نماز عشاء کے بعد بے حد دل گرفتہ ہو کر اللہ کے حضور دعا کرنے بیٹھ گیا اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور وہ اپنے رب سے فریاد کر رہا تھا یا اللہ میرے بچوں کے لیے رزق کا کوئی وسیلہ بنا دے میں بے بس ہوں اور تیرے سوا میرا کوئی سہارا نہیں یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے اور مجھے اپنی رحمت کے سائے میں لے لے احمد یہ دعا کرتے ہوئے سدق دل سے کئی مرتبہ اللہ کہا اس کے بعد وہ سو گیا رات کے آخری پہر اس نے خواب میں ایک بزرگ کو دیکھا جو سفید لباس میں ملبوس تھے اور ان کے چہرے پر نور تھا بزرگ نے احمد سے کہا اے اللہ کے بندے ستفار کی کثرت سے پڑھا کرو اللہ تمہاری مشکلات آسان کر دے گا اور تمہارے رزق میں بھر کر ڈال دے گا صبح ہوتے ہی احمد نے اپنے اس اس خواب کو اپنی زندگی کا مشن بنا لیا اس نے فیصلہ کیا کہ وہ ہر نماز کے بعد سو مرتبہ اللہ پڑھے گا اور اپنی تمام مشکلات کو اللہ کے سپورٹ کر دے گا ابھی اس کو اللہ کا ورد کرتے ہوئے تیس ہزار مرتبہ ہی ہوئے تھے کہ جان گزرے تھے کہ احمد کی زندگی میں ایک حیرت انگیز واقعہ پیش آیا وہ بازار میں کام کی تلاش میں تھا تو ایک تاجر اس کے پاس آیا اور کہنے لگا میں نے تمہارے بارے میں سنا ہے کہ تم ایماندار اور محنتی ہو میرے گودام میں کچھ کام ہے کیا تم اسے انجام دے سکتے ہو احمد نے فوراں حامی بھر لی اور تاجر کے گودام میں کام کرنے لگا تاجر نے احمد کی ایمانداری اور محنت کو دیکھتے ہوئے اسے مستقل نوکری دے دی احمد کی آمدنی میں اتنا اضافہ ہوا کہ وہ نہ صرف اپنے بچوں کی ضروریات پوری کر سکا بلکہ گاؤں کے دوسرے غریب لوگوں کی بھی مدد کرنے لگا وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ احمد کا ایمان مزید مضبوط ہو گیا اور وہ استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا چکا چکا تھا اس نے محسوس کیا کہ اللہ نے اس کے دل سے ہر طرح کی مایوسی کو نکال دیا اور اس کی زندگی میں سکون اور برکت عطا کی یہ سب کچھ اللہ کی رحمت اور استغفار کی طاقت کا نتیجہ تھا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے سورہ نوح کی آیت یہ آیت ہمیں استغفار کی اہمیت اور اس کے فوائد کی یاد دلاتی ہے احمد کی زندگی اس بات کا ثبوت بن گئی کہ جو شخص اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور استغفار کو اپنی زندگی کا معمول بناتا ہے اللہ اس کی مشکلات کو آسانی میں بدل دیتا ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنا اور اس سے مدد مانگنا ہماری زندگی کی سب سے بڑی